حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رحمہ اللہ تعالی جب ان تک یہ حدیث پہنچی، ولما وصل حاض الحدیث الی الامام العظم ابی حنیفہ، امام اعظم فرماتے ہیں حب بلیا من الدنیا ثلاث، مجھے بھی تین چیزیں پسند ہیں، اپنے امام کی پسند دیکھو. فرمایا تحصیل العلم فی طول اللیالی نمبر ایک، بترک و طرف و تعالی نمبر دو، وقلب من حب الدنیا خالی. فرمایا مجھے تین چیزیں پسند ہیں، نمبر ایک تحصیل العلم فی طول اللیالی، نمبر دو بترک و طرف و تعالی، نمبر تین وقلب من حب الدنیا خالی. مجھے پہلی چیز پسند ہے کہ رات لمبی ہو اور ہمارے علم کے مذاکرے چلتے رہیں، چھوٹی راتیں لمبی لمبی راتیں ہوں اور میں علم حاصل کروں، یہ مجھے بہت پسند ہے، یہ مجھے بہت پسند ہے. آپ کے ذہن میں ایک سوال آئے گا کہ ہم نے تو یہ سنا تھا کہ امام صاحب عشاء کے وقت سے فجر کی نماز پوری رات نفل پڑھتے تھے، اور پسند کیا ہے؟ تحصیل علم فی طول اللیالی. تو جب 40 سال تک رات کو نفل پڑھتے رہے ہیں تو لمبی راتوں میں پھر علم کیسے حاصل کرتے؟ اس کا ایک جواب تو یہ سمجھیں، ایک زمانہ ہوتا ہے علم حاصل کرنے کا، ایک ہوتا ہے علم پڑھانے کا. یہ امام صاحب کو جو دور تھا پڑھنے کا نہیں تھا، یہ دور پڑھانے کا تھا. یہ رات پورے کے نفل یہ طلبہ کے نہیں تھے، یہ اساتذہ کے تھے. ہمارے استاذ مولانا صلی اللہ علیہ وسلم شیخ پوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں نہمیر کے دور میں ایک بات فرماتے تھے، بڑی پیاری بات تھی. استاد جی میں فرماتے کہ اساتذہ طلبہ کو بتاتے ہیں، اس درسگاہ سے حسین امن مدنی پیدا ہوا، اس درسگاہ سے مولانا شرف علی تھانوی پیدا ہوئے، بیٹا اس درسگاہ سے مولانا شبیر احمد عثمانی پیدا ہوئے، اس درسگاہ سے مفتی کفایت اللہ دہلوی پیدا ہوئے، اس درسگاہ سے مولانا الیاس رحمۃ اللہ دہلوی پیدا ہوئے، تو تم بھی بنو اور اس طرح بنو. استاد جی فرماتے تھے اس درسگاہ سے مولانا شرف علی تھانوی، مولانا مدنی، حضرت الیاس دہلوی اب بھی پیدا ہو سکتے ہیں جب مسند پر شیخ الہند ہو، جب مسند پر شیخ الہند ہو تو پھر پیدا ہوتے ہیں. اے فرماتے طلبہ کو نہ بتاؤ، مسند کو شیخ الہند بنا دو، مدنی آج بھی پیدا ہو. تو بعض کام اسادہ کیا ہے، وہ طلبہ کے نہیں ہیں، اسادہ کو آگے بڑھنا چاہیے. میں خیر یہ عرض کر رہا تھا کہ ایک جواب ذہن میں آ گیا، یہ جو ہم نوافل سنتے ہیں کس دور کے ہیں؟ پڑھانے. اور دوسرا جواب اس سے زیادہ مزیدار ہے، اس کے لیے ذوق کی ضرورت ہے. یہ دوسرا جواب سمجھیں، حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ استاذ تھے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ شاگرد تھے. امام احمد بن حنبل مصر گئے اپنے استاذ امام شافعی سے ملنے کے لیے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے شہر سے باہر نکل کر اپنے شاگرد کا استقبال کیا. کیا شاگرد ہوں گے؟ شاگرد کا استقبال کہ میرا شاگرد آ رہا ہے، آؤ آج امام احمد کو دیکھو. پھر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاگرد کو اپنا مہمان بنایا، اپنے گھر کے دسترخوان سے کھانا کھلایا. اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے گھر بتایا یہ میرا شاگرد بہت نیک ہے، بہت عالم ہے، بڑا محدث ہے، بڑا متقی ہے، بڑا زاہد ہے، بتایا گھر میں. اور جب کھانا رکھا تو امام احمد نے امام شافعی کے دسترخوان کو جی بھر کے کھایا. میں نے اگر عام آدمی دو روٹی کھاتا ہے تو انہیں آٹھ کھائیں، بہت کھانا، خوب کھایا. اور پھر امام احمد رحمۃ اللہ علیہ رات چارپائی پہ لیٹے شاہ پڑ گئے اور فجر تک لیٹے رہے. صبح ہوئی تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت امام شافعی کی بیٹی یا ان کی کنیز، اس نے کہا کہ آپ کہتے تھے بہت نیک ہے، یہ کیسا نیک آدمی ہے، اتنا رات کھانا اس نے کھایا ہے، اتنا کھانا تو مولوی بھی نہیں کھاتے جتنا امام نے کھا لیا ہے، اتنا کھانا. اور دوسری بات آپ کہتے ہیں بہت نیک ہے، میں نے رات مصلی بھی رکھا، لوٹا بھی رکھا، اسی طرح لوٹا پانی کے پڑا ہوئے، نہیں صرف وضو تک رات نہیں کیا، تہجد اس نے کیا پڑھے، کتنا نیک ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگرد سے بدظن نہیں ہوئے. ہم تو استاد سے بدظن ہوتے ہیں نا، کوئی بندہ جھوٹی خبر دے دے، وہ اس شاگرد سے بھی بدظن نہیں ہوئے. فرمایا پوچھ لیتے، ہمارے استاد کے بارے میں خبر آ جائے تو پوچھتے نہیں ہیں، بدظن ہو جاتے. وہ پوچھ تو لو، پوچھنے میں کیا حرج ہے، پہلے پوچھو تو صحیح. کہتے نہیں پوچھیں گے تو قائل کر لے گا. کیا بات ہے، پوچھنے ہی نہیں قائل کر لے گا. میرے ساتھ تو ہوتا ہے، اس لیے میں کہتا ہوں نا، میرے تو علم میں ہے، ہمارے ساتھ روز کا ایک کام چلتا ہے.
حضرت امام شافعی رحمہ اللہ فرمانے لگے امام احمد سے کہ میرے گھر میں بچی یا کنیز جو بھی فرمایا ان کو آپ پر دو چھوٹے چھوٹے اعتراض ہیں. پہلا اعتراض ہے کہ آپ رات نے کھانا بہت کھایا ہے اور وہ کہتی ہے کہ عالم اور نیک متقی اتنا کھانا نہیں کھاتا. اور دوسرا اعتراض یہ ہے کہ آپ نے وضو اور استنجا تک نہیں کیا اور لوٹا پانی ایسے پڑا آپ نے نفل نہیں پڑے. امام احمد فرمانے لگے استاد جی جہاں تک پہلی بات کا تعلق ہے تو میں نے اپنے دل کی آنکھ سے جو پڑھا اور جو دیکھا وہ یہ ہے میرے دل نے گواہی دی کہ کھانا بہت منور بابرکت نورانی ہے تو میں نے اپنے پیٹ سے کہا یہ کھانا جتنا کھا سکتا ہے کھا لے, یہ امام شافعی کا دسترخوان ہے دوبارہ شاید نہ ملے. اس لیے میں نے جی بھر کے کھایا ہے جتنا کھا سکتا تھا میں نے کھایا ہے کہ شاید یہ کھانا مجھے دوبارہ نہ ملے تو میں تو تبرک سمجھ کے اس کو جتنا کھا سکتا تھا کھاتا رہا ہوں. فرمایا دوسرا میں نے کہا استاد جی شاہ کی نماز پڑھی اس کے بعد لیٹا ہوں, آپ کے کھانے کی برکت یہ ہے کہ فجر تک میرا وضو نہیں ٹوٹا, وضو کرنے کی حاجت پیش نہیں آئی اور ایک آیت کریمہ سے رات کو 800 مسئلے میں نے نکالے ہیں. ایک مسئلہ 100 نفل سے بہتر ہے اور میں نے 800 مسئلے ایک آیت سے نکالے ہیں. اب فرمایا کہ میں نفل پڑھتا یا مسائل نکالتا. تحصیل العلم فی طول اللیالی, پوری رات قرآن کی تلاوت اور اس سے مسائل کا استنباط. اب سمجھ آ گیا, یہ ہے ہمارے امام. نمبر دو فرمانے لگے وترک و طرف و تعالی, مجھے یہ پسند ہے بڑا نہ بنو, بس بڑا نہ بنو, بوٹا چھوٹا بن کے رہوں مجھے یہ بہت پسند ہے, بڑا نہ بنو چھوٹا بن کے رہوں. نمبر تین وقلب من حب دنیا خالی, مجھے ایسا دل پسند ہے کہ جس میں دنیا کی محبت نہ ہو, بس یہ مجھے بہت پسند ہے. اس پر کتنے واقعات ہیں میں آپ سارے نہیں سنا رہا, صرف اشارے کر رہا ہوں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی پسند کیا تھی.